नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व हुवल्लज़ी अंशअ जन्नातिन मअरूशातिन व गैर मअरूशात वन्नख़्ला वज़्ज़रअ मुख़्तलिफ़न उकुलुहु वज़्ज़ैतून वर्रुम्मान मुतशाबिहन व गैर मुतशाबिह। आज इंशाअल्लाह सूरतुल अनाम आयत नंबर 141 से हम सबक पढ़ेंगे। वहुवल्लज़ी, और अल्लाह वही है, वो ज़ात है। पिछले सबक में मैंने कहा था, अगले सबक में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुछ कुदरत के दलाइल दिए हैं। और फिर पिछले रुकू में जो पढ़ा था ना कि मुशरिकीन मक्का ने अपने लिए कुछ चीज़ें जानवरों में से हराम की हुई थी कि फ़लाँ जानवर फ़लाँ इंसान नहीं खाएंगे, फ़लाँ बुतों के नाम का है, उस पर सवारी नहीं करनी, फ़लाँ के पेट में जो पैदा होगा वो अगर नर हुआ तो वो बुत के नाम पर देंगे। तो मुख्तलिफ़ रस्म और रिवाज उनमें थे, तो उसका रद्द किया है यहाँ पर। अल्लाह वो ज़ात है अंशा, जिसने पैदा किए जन्नातिन बाग़ात मारूशातिन, बैलदार, जिनकी बेलें होती हैं, यानी छतरियाँ चढ़ाते हुए, जिस तरह बेलें उनकी ऊपर चढ़ जाती हैं और वो एक छतरी नुमा बन जाती हैं, जिस तरह अंगूर की बेलें होती हैं और मुख्तलिफ़ सब्ज़ियों की बेलें होती हैं। तो वो बाग़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा की है। वग़ैरह मारूशात, और कुछ ऐसे बाग़ात भी हैं कि जिनकी छतरियाँ नहीं हैं। वन्नख़ला, खजूरें, वज़्ज़रअ, और खेती में सारी चीज़ें शामिल हैं। मुख़्तलिफ़न उकुलुहु, मुख्तलिफ़ हैं उनके ज़ायके। कुछ खेती ऐसी है, कुछ फल ऐसे हैं जिनके ज़ायके एक दूसरे के साथ नहीं मिलते, बिल्कुल मुख्तलिफ़ हैं। और कुछ ऐसे हैं जिनके ज़ायके एक दूसरे से मिलते हैं। और कुछ फल ऐसे हैं जिनकी ज़ाहिरी सूरत एक दूसरे से मिलती है, बाज़ की नहीं मिलती। वज़्ज़ैतूना, और जैतून, वरुम्मान, अनार, मुतशाबिहन, मिले जुले हैं, वग़ैरह मुतशाबिह, और कुछ ऐसे हैं जो मिलते नहीं हैं एक दूसरे के साथ। कुलू मिन समरिही, खाओ उसके फलों में से, इज़ा असमर, जब वो पक जाएँ। वातू हक़्क़हू, और अदा करो उसका हक़, यौम हसादी, उसकी कटाई के दिन, कि जब ये खेती पक जाए तो जब उसकी कटाई करने लगो और उसकी पैमाइश यानी तोलने लगो उस खेती को, तो उस दिन उसका हक़ अदा करो। पहले लोग जो है वो कुछ नहीं दिया करते थे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में 10वां हिस्सा, जिसको हम औशर कहते हैं, वो मुख्तस किया। खेती जब पक जाए और कटने का दिन हो, जिस दिन यानी कि आजकल जिस तरह गंदम है, चावल हैं और दूसरी खेतियाँ जो पक कर जब तोली जाती हैं, तो उस दिन उसमें से 10वां हिस्सा, अगर उस खेती पर ख़र्चा नहीं हुआ तो 10वां हिस्सा जो ज़कात है, उशर है, वो अदा करना है। और अगर उस खेती पर जो है पानी जो है पैसों से लगाया गया है, उस पर अद्वियात का ख़र्चा हुआ है, तो फिर उसमें से 20वां हिस्सा है, यानी 20 मन में से 1 मन वो फ़र्ज़ ज़कात है, वो अदा करनी है। वला तुसरिफ़ू, और ना तुम इसराफ़ करो, इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफ़ीन, बेशक वो रब इसराफ़ करने वालों से, फ़ुज़ूल ख़र्ची करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। वमिनल अनआमी, और जानवरों में से, हमूलतन, कुछ ऐसे हैं, हमूला जो बोझ उठाने वाले हैं, व फ़रशा, और कुछ ऐसे जो ज़मीन से लगे हुए, यानी बोझ नहीं उठाते, छोटे जानवर हैं। हमूला से मुराद जिस तरह ऊँट है, घोड़ा है, बैल है, और खच्चर है, गधा है। और इसी तरह जो है फ़रशा से मुराद बकरियाँ और दूसरे भेड़ और जानवर हो गए। कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, खाओ तुम उससे जो अल्लाह ने तुमको रिज़्क़ दिया है। वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, और तुम शैतान के रास्तों की पैरवी न करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारा वाज़ेह खुलम खुला दुश्मन है। उसी ने ही हराम कराए थे ना कि ये चीज़ें हराम हैं। समानियत अज़वाज, समानियत 8, अज़वाजन किस्में हैं, 8 जोड़े हैं और 8 किस्में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है वो बनाई हैं। किसकी? जानवरों की 8 किस्में। मिनज़्ज़ान, भेड़ में से इस्नैन, 2 हैं। व मिनल माज़, और बकरी में से इस्नैन, 2 हैं, नर और मादा हो गए उनके। कुल, आप इनसे पूछें, आज़्ज़करैनि, क्या इन दोनों के मुज़क्कर हराम किए अल्लाह ने, अमिल उनसयैन, या उनके मुअन्नस, कि भेड़ और बकरी में से इनके मुज़क्कर अल्लाह ताला ने हराम किए या मुअन्नस हराम किए? अल्लाह ने तो सब हलाल किया है, इन्होंने अपने लिए ख़ुद हराम कर लिए। अम मश्तमलत अलैहि, या वो
اشتملت جو اٹھایا ہوا ہے علیہ اس میں ارحام الانثیین ان کے مؤنث کے رحموں نے، جو مؤنث کے پیٹ میں ہے، مادہ کے پیٹ میں جو ہے وہ اللہ نے حرام کیا ہے۔ نبئونی بتاؤ تم مجھے، بعلم اس علم کے ساتھ، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو، اگر تم اس بات میں اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ فلاں جانور حرام ہے اور فلاں عورت پر حرام ہے، فلاں کے پیٹ میں جو جانور ہے بچہ ہے وہ عورتوں پر حرام ہے۔ پیچھے جو ہم پڑھ چکے ان کے نظریات اور باطل ان کے جو اعمال تھے اس کے متعلق بیان ہو رہا ہے کہ یہ کس نے حرام کیے ہیں، کون کہتا ہے کہ یہ حرام ہے؟ اگر اللہ نے کہا ہے، کیونکہ اختیار حلال و حرام کا تو وہ تو اللہ کے پاس ہے۔ اللہ رب العالمین نے اگر کہا ہے تو بتاؤ، دکھاؤ کہ کہاں کہا ہے، کب کہا ہے اللہ رب العالمین نے کہ یہ چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں۔ تو یہاں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حلال و حرام کا اختیار جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے، کسی اور کے پاس حلال کرنے کا یا کسی چیز کو حرام کر دینے کا اختیار اللہ رب العالمین نے نہیں دیا۔ وَمِنَ الْإِبِلِ اور اونٹوں میں سے، اثنین دو ہیں، اونٹوں میں سے دو، 8 قسمیں بیان ہوئی نا، تو 4 آ گئیں اور 4 یہاں، اونٹ میں سے 2 نر اور مادہ، وَمِنَ الْبَقر اور گائے میں سے بھی 2، قُلْ أَذَّكَرَيْنِ آپ ان سے کہیں أَذَّكَرَيْنِ کیا ان کے مذکر حرم حرام کی اللہ تعالیٰ نے، أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ یا ان کے مؤنثوں کو اللہ رب العالمین نے حرام کیا، أَمَّا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ یا وہ جو اٹھایا ہوا ہے علیہ اس میں ارحام الانثیین ان کے مؤنث کے رحموں نے، مادہ کے پیٹ میں جو ہے وہ اللہ نے حرام کیا ہے۔ کس چیز کو اللہ نے حرام کیا؟ یہ 8 قسمیں جانوروں کی، یہ تو اللہ تعالیٰ نے حلال کی ہیں کھانے کے لیے ہر انسان کے لیے۔ تم نے جو بتوں کے نام پر دے کر بعض چیزوں کو اپنے لیے حرام کر دیا یا بعض لوگوں کے لیے حرام کر دیا، یہ کس نے تمہیں حکم دیا ہے؟ ام کنتم شہداء کیا تم گواہ ہو، اذ وصاکم اللہ بہذا جب وصیت کی تھی تمہیں اللہ نے اس کی، کوئی ہے گواہ؟ کب کہا اللہ تعالیٰ نے اس چیز کے بارے میں کہ یہ چیزیں حرام ہیں، یہ تم نے اللہ کے نام پر دینی ہے، یہ تم نے بتوں کے نام پہ دینی ہے؟ یہ کس نے کہا ہے؟ فمن اظلم تو جب ان کے پاس یہ کوئی جواب نہیں ہے تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے فمن اظلم کون ہے زیادہ ظالم، ممن اس بندے سے افترا علی اللہ کذبا جو اللہ پر جھوٹ باندھ لے، جو جھوٹ بولے، یہ جھوٹ ہی تھا نا، گھڑ لیا تھا، جبکہ حلال و حرام کا اختیار تو اللہ کے پاس ہے، انہوں نے اپنے پاس سے یہ کام کیا تو اللہ پر جھوٹ باندھا، لیضل الناس تاکہ وہ گمراہ کر دے لوگوں کو، بغیر علم بغیر علم کے، ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین بے شک اللہ تعالیٰ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتے۔ تو وہ ظالم ہے جو اپنی طرف سے حلال و حرام کر لیتا ہے۔ حلال و حرام کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے، کسی اور بندے، حتیٰ کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ اختیار اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کسی چیز کے متعلق کہیں کہ یہ چیز حرام ہے اور یہ چیز حلال ہے، کیونکہ پوری کائنات اللہ کی ہے، ہمیں بنانے والے اللہ ہیں۔ کیا چیز ہم نے کھانی ہے یہ اللہ تعالیٰ نے بتانا ہے، کیا چیز نہیں کھانی یہ اللہ نے بتانا ہے، کیونکہ اللہ کو پتہ ہے کون سی چیز ہمارے لیے فائدہ مند ہے، کون سی چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ تو اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو کھائیں اور اللہ نے جو چیزیں حرام کی ہیں ان سے بچیں، اور ساتھ یہ بھی یاد رکھیں صرف یہ نہیں کہ چیز حلال ہے، اس کو اگر حرام ذرائع سے لیا جائے تو وہ حرام ہے۔ جس طرح اب 8 جانور بیان ہوئے، بکرا، گائے، اونٹ، بیل، تو یہ چیز اگر بکرے کا گوشت خریدا آپ نے حرام کے پیسوں سے، رشوت کے پیسوں سے، سود کے پیسوں سے، چوری کے پیسوں سے، بکرے کا گوشت، بکرا تو حلال ہے لیکن خریدا غلط طریقے سے، ناجائز طریقے سے، یا پھر اس بکرے کو ذبح نہیں کیا گیا، یا ذبح کرنے والا جو ہے وہ غیر مسلم تھا، اس نے تکبیر ہی نہیں پڑھی، تو پھر بھی حرام ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو سیکھنا چاہیے، اور کیونکہ یہ جو حلال و حرام کا مسئلہ ہے قرآن مجید میں، اسلامی شریعت میں انتہائی اہم ترین مسئلہ ہے، کیونکہ اگر رزق آپ کا حرام کا ہوا، آپ کا کاروبار حرام کا ہے، آپ کا کھانا، آپ کا رزق حرام ہے، کوئی بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ اس لیے حلال کھائیں، حلال کمائیں، اللہ جائز طریقے سے کمائیں، جھوٹ نہ بولیں، مت بددیانتی کریں، جو چیز چائنا کی ہے بول دیں چائنا کی ہے، جو چیز لو لیول کی ہے بتا دیں، جھوٹ بول کر فائدہ حاصل کرنے کا یا جھوٹ بول کر دنیا کمانے سے فائدہ تو ہو جائے گا، دنیا میں پیسے آ جائیں گے، لیکن وہ حرام کا پیسہ آپ کی ساری عبادتوں کو بھی ضائع کر دے گا اور آپ کی زندگی کی لذتوں کو بھی ختم کر کے رکھ دے گا۔ تھوڑا کما لیں، سادہ کھا لیں، سادہ پہن لیں، سادی زندگی بسر کر لیں، نہ جائیں برانڈز کے پیچھے، اپنے آپ کو دنیا داروں کے پیچھے مت دیکھیں، دنیا کی محبت دل سے نکال دیں، اپنی آخرت کو اپنے ذہن میں رکھیں۔
حلال کمائیں، حلال کھائیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو حلال کمانے اور حلال کھانے والا بنا دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔